अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज आप देख रहे होंगे कि फंडामेंटल में आयशा तो है लेकिन सेट बहुत चेंज है क्योंकि आज का फॉर्मेट ही सारा चेंज है। आज हमारे पास जो है ना, आज हम रिएक्शन ही करेंगे। आज पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री यानी कि पाकिस्तान शोबिस की बहुत ही नामवर शख्सियत जो है वो मेरे साथ बैठे हैं और उनसे मैं आपको मिलवाऊंगी। इस तरह बहुत सी और भी शख्सियत हमारे पास आएंगी लेकिन आज ये हमारा खुशनसीबी है कि हमें सबसे पहले जो है ना इंटरव्यू करने के लिए जो मौका मिला है वो है पप्पू सम्राट साहब। आप लोगों को बताती चलूं कि पप्पू सम्राट साहब जो हैं पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के माया नाज नामवर और अगर मैं लिविंग लेजेंड कहूं कोरियोग्राफर हैं। और आज तक जितनी भी मतलब मैंने जब से होश संभाला है किसी भी फिल्म में अगर कोरियोग्राफी की बात हो रही हो तो मतलब वहां पे पप्पू साहब का जो है उनका नाम आता है। और इनका माशाल्लाह जो इनका ख़ानदान है वो भी जो है बहुत ही उनकी खिदमात है फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड। खानू सम्राट साहब बड़े भाई हैं इनके और उनका जो है भी बहुत ही वो मंझे हुए कोरियोग्राफर थे क्लासिकल आई थिंक वो डांसर थे माशाल्लाह। सो आज हम इनसे जानेंगे इनकी जो है ज़िंदगी के बारे में, इनकी स्ट्रगल के बारे में, इनकी जो है अचीवमेंट्स के बारे में। जी मैंने कुछ ज़्यादा तो नहीं बोल दिया? नहीं नहीं कुछ पता, बल्कि जो है तारीफ कुछ कम ही रह गई होगी तो उसके लिए इज्जतों से नवाज देते हैं। ये सब मेरे उस्तादों की वजह से आज मैं यहाँ हूँ, मेरे माँ बाप की दुआओं के सिले से मैं यहाँ हूँ। ये जो जितने मेरे उस्ताद थे उन्होंने मोहब्बत दी मुझे, उन्होंने इल्म दिया मुझे। ये जानना है कि आपके जो है आपने ये स्टार्ट कैसे किया, मतलब कोरियोग्राफी जो है घर से ही शुरू की थी या फिर कोई इसके लिए जो है उस्ताद आपने मुंतखब किए थे और वो उनके साथ कैसा रहता था? देखिए बेसिकली कोरियोग्राफी तो मेरे मेरे ब्लड में है। माय ग्रैंड फादर वाज कोरियोग्राफर आशिक हुसैन सम्राट साहब, जिन्होंने किंग ऑफ द डांस का टाइटल हिंदुस्तान से लिया। फिर मेरे दादा के छोटे भाई मास्टर सदीक सम्राट साहब जो मेरे उस्ताद थे, जिनसे मैंने काम सीखा, स्टार्ट इब्तदा मेरी उनसे हुई। फिर मेरे चचा मास्टर अजीज सम्राट साहब, फिर मेरे अबू अकबर सम्राट साहब, फिर मेरे चचा राजू सम्राट साहब, फिर उमर रियाज साहब, फिर मदराज साहब, फिर सारे लोग, फिर मास्टर भारवेश खान साहब मेरे दादा के छोटे भाई थे, मेरे उस्तादों के उस्ताद। तो मास्टर मेहदी खान साहब, मास्टर बाबू खान साहब, फिर सभी उस्तादों से मेरे बड़े भाई खान सम्राट साहब, इन सबसे थोड़ा थोड़ा लेके। तो ये तो मैं इसी यही वो वजह शायद कि आज जो है फिल्म इंडस्ट्री में जब भी कहीं कोरियोग्राफी का जिक्र होता है तो वहाँ पे पप्पू सम्राट जो है उनका नाम ज़रूर लिया जाता है। और वो शायद यही वजह है कि वो जो इतने लेजेंड्स थे उनसे जो उनकी जो है ना थोड़ी थोड़ी आपने जो उनकी जो है उनका हुनर जो है वो सीख के वो एक जगह जो है वो सिमट गया है। तो मुझे कुछ बताइए कि आप अभी तक आपने कितनी फिल्म्स जो हैं उसमें कोरियोग्राफी की है? फिल्म तो मेरी बहुत सारी, मैं देखने के बाद ही मुझे पता लगता है ये भी मेरी फिल्म है। तो कहाँ मैंने मैं उस वक्त 12 साल का था जब मैंने एज कोरियोग्राफर पहली फिल्म की। सीरियसली? तो सिर्फ 12 साल की उम्र में पप्पू सम्राट साहब ने प्रोफेशनल लाइक आपने? आई एम नॉट एट दैट टाइम, आई वाज नॉट प्रोफेशनल बट मतलब उसको मेरे फादर कोरियोग्राफर थे, आई यूज्ड टू गो विद हिम। ओके। वो मेरे मेरे अब मुझे ले गए साथ, वो डायरेक्टर जो थे उन्होंने कहा कि यार तुम आप मेरे अपा ने कहा कि मैं तो बहुत बिजी मैं जा रहा हूँ, तो कहा कि इसको छोड़ जाओ छोटे को। वाह। तो मुझे कहने लगे कि तुम डांस करा रहे हो, तो मेरा कॉन्फिडेंस बहुत था, मैंने कहा हाँ करवा लूँगा। तो गाना था रानी बेगम का, तो रानी बेगम मुझे कहने लगी इतना छोटा सा कोरियोग्राफी कैसे कराएगा, तो मैंने कहा जी मैं करके दिखाता हूँ आपको। फिर जब मैंने करके दिखाया, मुझे तो नहीं पता था कि डांस क्या होता है क्या नहीं होता, किस म्यूजिक पे कैसे होता है, पर किया तो रानी बेगम ने खुद ही वो ज्यादा, लेकिन वो मुझे देखते रहे और प्यार से जितना उनको समझ आई, जो उनको अच्छा लगा वो कर लिया, जो नहीं लगा वो नहीं किया। ऑब्वियसली वो एक बहुत बड़ी फनकारा थी, बिल्कुल लोग थे, इतने ही अच्छी जिंदगी उन्होंने गुजारी और इतनी ही खूबसूरत जुबान थी उनकी।
اتنی خوبصورت زندگی میں ان کا رہن سہن تھا, اخلاق اور ان کی وہ, میرے خیال میں وہ جو دور کے آرٹسٹ تھے نا, ہم لوگ شاید ہم لوگوں میں وہ کمی رہ گئی ہے. وہ لوگ جو ہے استاد کی بھی قدر کرتے تھے ہر چیز, مطلب اگر وہی والی بات کہ اگر میرا نہیں خیال کہ اگر آج کی کوئی ایکٹریس ہوتی تو وہ کہتی ہیں کہ اس سے میں سیکھوں گی, بٹ وہ لوگ وہ والی بات ہے نا کہ سیکھنا آپ کسی سے بھی سیکھ لیتے ہو, سیکھنے کا ریلیشن تھا ہمارے بزرگوں کے ساتھ, میرے دادا کے ساتھ انہوں نے بہت کام کیا, ہمارے صدیق صاحب کے ساتھ, اور ان کو وہ ہوگا کانفیڈنس کہ وہ ان کے استاد تھے. انہوں نے تہذیب, انجمن, امراؤ جان, نادمنی اور ان ساری فلموں کی کوریوگرافی میرے دادا کی, ماسٹر صدیق سمراٹ صاحب بھی تھے جو میرے استاد تھے. تو ان کی وجہ سے, پھر میرے ابو کی وجہ سے, میرے چچا کی وجہ سے, اس وجہ سے ساری فیملی کی وجہ سے نا مجھے بچہ سمجھ کے مجھے پیار کرتے تھے کہ یہ بچہ ہے, چلو آنے والے وقت کا کچھ نہ کچھ تو بنے گا. اور بن گیا. آج وہ جو ہیں ماشاء اللہ سے آپ فلم انڈسٹری کے معناز کوریوگرافر ہیں. میرے خیال میں آپ کی 950 کے قریب فلمز ہیں جس میں آپ نے کوریوگرافی کی ہے, اس سے بڑھ گئی ہوں گی اب. ویری گڈ. اور ان کے اگر نام لیں گے میرے خیال میں تو صبح سے رات ہو جائے گی, شو ختم ہو جائے گا, اور بھی سوال ہی ہوگا. یاد نہیں ہوتا, میں تو جب ٹیلی ویژن پہ دیکھتا ہوں کبھی کبھی فلمیں تو مجھے وہ ریکال ہوتی کہ ہاں یہ کہیں میرا کیا ہوا گانا. اور ایوارڈز اب تک کتنے سے آپ نے جو ہے پاکستان کے جتنے ایوارڈ ہیں سارے ہی لیے ہیں. اور وہ چار پانچ دفعہ اللہ کا شکر ہے. اور اس کے علاوہ میں نے آپ کے بارے میں یہ بھی سنا کہ آپ نے پاکستان میں جو کانسرٹس میں اور فلمز میں جو ہیں وہ سنگر یا آرٹسٹ کے پیچھے وہ جو لوگ جو ہے ڈانس کر رہے ہوتے تھے وہ پہلی دفعہ آپ نے انٹروڈیوس کروایا تھا. یہ فرسٹ ٹائم نیشنل ایوارڈ میں جس کو وہ آرگنائز کیا تھا راشد خواجہ صاحب نے, انہوں نے اس پروگرام کو سارے کو آرگنائز کیا تھا. نیشنل ایوارڈ ہوا تھا جس میں فرسٹ ٹائم سنگر کے پیچھے میرے گروپ نے پرفارم کیا تھا. تو اس کے بعد پھر ٹرینڈ سٹارٹ ہو گیا, پھر چلتا رہا, پھر پاکستان پورے میں آپ آج دیکھ رہے ہو گے چاہے سنگر ہو چاہے کوئی ایکٹریس ہو, اس کے پیچھے گروپ آتا ہے. اور اس کے مجھے یہ بتائیں, اس میں آپ کو مطلب بے شک آپ کی مطلب وہ پوری فیملی اس میں تھی, لیکن اس کے باوجود کوئی ایسی مطلب اسٹرگل کرنی پڑی, کوئی ایسی مطلب یاد کہ بہت اسٹرگل کرنی پڑتی ہے. کوئی کام ضروری نہیں کہ میرے ابو کوریوگرافر تھے تو میں بھی کوریوگرافر بن جاؤں گا. میں ایکچولی یہی لوگوں کو انسپریشن دینا چاہ رہی ہوں کہ محنت جو ہے نا اس کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہوتا, پاسبل ہی نہیں ہے. میں ایز کوریوگرافر میرے ابا سے سیکھا, میرے بھائی سے سیکھا, اور میرے دادا جو ماسٹر صدیق سمراٹ صاحب تھے جو بہت سخت ترین آدمی تھے, ان کے ساتھ کام سیکھنا ان سے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی سیکھ سکتا ان سے کام. اچھا کوئی ایسی مطلب کوئی مار یا کوئی سزا, مزاج ہی ایسا تھا ان کا, کیونکہ وہ بیسکلی وہ پرنس تھے. ان کی جو گرومنگ ہوئی تھی وہ پرنس والی تھی. ان کا لائف سٹائل جو تھا وہ, ان کے جوتے, ان کے کپڑے, ان کی پرفیوم, ان کی سٹائلنگ, پھر وہ انہوں نے ایک نفیس آدمی پہ کرتا پاجامہ پہننا تو بٹن لگانے ہیں, اور ایک خوبصورت سی انگوٹھی پہننی, خوبصورت سی چین پہننی, تھوڑا سا پان کھانا ہے, پھر کم گو آہستہ بولنا ہے. علم کے بادشاہ تھے, علم بہت تھا ان کے پاس. فلم انہوں نے, اور اس وقت کے خوش نصیب لوگ تھے, اس وقت کے جو ڈائریکٹرز بھی تھے نا تقریباً سارے کے سارے ہی ایسے تھے, فیشن کرتے تھے, اسٹائلنگ آتا تھا, خوبصورت صاف ستھرے اور خوشبودار لوگ. اور سب سے مزے کی بات کہ اس دور کی جو تہذیب و تمدن تو تھا ہی بے شک بہت زیادہ, جو ہے اس طرح سے نہیں ہے, گفتگو بہت نفیس ہوتی تھی. مطلب وہ سبھی لوگ ایک جیسے تھے نا. اگر میں اپنے بارے میں کہوں تو میرے ارد گرد کے لوگ جو میرے جیسے ہیں وہ خوش نصیب آدمی تھے, ان کے ارد گرد ان جیسے تھے. بالکل جیسا میں برا سا ہوں میرے بھی ساتھ ویسے ہی ہوں گے. بالکل ایسی تو ان کے ارد گرد لوگ بھی وہی تھے, بڑے بڑے کیمرہ مین, بڑے بڑے ڈائریکٹرز, بڑے رائٹرز, بڑے آرٹسٹ. یعنی جس ایکٹرس کے بارے میں آپ کو کہوں کہ اگر رانی بیگم کا کہوں تو ان وہ نیچے والے پورشن میں آتے ہیں. ان سے پہلے سبیہ بیگم, اسرت ندوی صاحبہ, میڈم نور جہاں, اور پھر شمیم بارا بیگم, بہار بیگم, اور پھر اس ٹائپ کے سارے لوگ. اور ان کے الفاظ کی ادائیگی اور تلفظ میرے خیال میں آج تو وہ چیزیں نہ پہ نہیں. پہلے تو جب کوئی گانا بھی گایا جاتا تھا تو سانگ رائٹر سامنے بیٹھتے تھے, اگر کوئی تلفظ کہیں آگے پیچھے ہوا ہے, چھ کاف خا خے, وہ کہتے تھے نہیں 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 یہ کاف ایسے بولنا ہے, اگر کاف کا ہے تو نہیں نہیں کاف یہ نہیں ہے, کاف یہاں سے کاف ہے. تو جتنے سنگر آپ میڈم نور جہاں کے گانے سن رہے ہیں, آپ مہندی حسن صاحب کے سنیے, آپ رونا لیلا کے سنیے, حالانکہ بنگال سے آئی تھی وہ, لیکن آپ
لفظ سنے گئے تلفظ ایسے لگے کہ موتی بھی کر رہے ہیں لوگ کچھ کہہ رہے ہیں, کیونکہ لکھنے والے بھی اتنے ہی اسٹرانگ تھے, پھر گانے والے, پھر ان کو پکچرائز کرنے والے, ساری ٹیم بھی بہت بڑی تھی, تو اس لیے آپ کو بڑی پروڈکشنز نظر آتی ہیں, پروڈیوسر جو تھے وہ بڑے, ڈائریکٹر بڑے, ساری ٹیم ایک تھے. اب جو ہے پاکستان فلم انڈسٹری ریوائول تو ہو رہا ہے, لیکن پہلے بہت زیادہ کام جو ہے وہ لاہور میں بہت زیادہ ہوتا تھا, اب جو ہے وہ فلم انڈسٹری کراچی میں شفٹ ہو گئی ہے, اس کی کوئی شفٹ دیکھیے پتہ کیا بات ہے, مطلب زیادہ تر کام جو ہے وہاں پہ ہو رہا ہے, بہت اچھا ہے وہاں بھی کیونکہ وہ پاکستان کا حصہ ہے کوئی, وہ کوئی, لیکن وہی تو میں کہہ رہی ہوں کہ مطلب یہاں پہ بھی ہونا چاہیے نا, اس طرح سے نہیں ہو رہا, کوئی ایسی بات نہیں ہے, وہ وقت ہوتا ہے, پہلے کراچی میں بھی فلم بنتی تھی اور اسٹوڈیوز بھی تھے ادھر تین چار, ادھر لاہور میں بھی بنتی تھی, پھر کچھ کام زیادہ ادھر ہو گیا تو فلم انڈسٹری زیادہ لاہور میں شفٹ ہو گئی, تقریباً آرٹسٹ تو آپ دیکھیے لاہور سے جو مین لاہور کے لوگ ہیں وہ تو بہت کم ہیں, پاکستان کے جتنے آرٹسٹ ہیں تقریباً 90% آرٹسٹ کراچی کے ہیں, میں وہی تو کہہ رہی ہوں, محمد علی صاحب حیدرآباد سے, زیبا بیگم اپنا آسیہ بیگم اس کراچی سے, میڈم شمیم مارا کراچی سے, جاوید شیخ صاحب کراچی سے, گلو بھائی کراچی سے, اپنا محمد علی صاحب حیدرآباد سے, اور محمد علی صاحب حیدرآباد سے کراچی, تقریباً وحید مراد صاحب کراچی سے, وہ بڑے بڑے جتنے اسٹار تھے سارے نام لے لیے آپ نے, سارے لوگ جو کراچی سے تھے, تو کراچی لاہور میں کوئی فرق نہیں رہا کبھی بھی, ابھی بھی اگر جو کراچی میں اگر کام ہو رہا ہے تو وہ پاکستان میں ہو رہا ہے اور بہت اچھا ہو رہا ہے, بات کراچی یا پاکستان کی نہیں ہے, بات یہ ہے کہ کام محدود ہو گیا ہے, مطلب پہلے اگر جو آپ بات کر رہے ہیں, میرے خیال آپ نے خود ہی ابھی کہا کہ کراچی میں بھی ہو رہا تھا اور لاہور میں بھی, تو اب جو ہے ہم یہ چاہتے ہیں کہ لاہور میں بھی اسی طرح رونقیں لگیں, بحال ہوں جیسے ایک دور میں ہوا کرتی تھی, تو امید کرتے ہیں کہ وہ, تو میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ آپ اپنی کیوں نہیں کوئی پروڈکشن کرتے, اتنا ایکسپیرینس اتنی سب, ان شاء اللہ بہت جلد شروع کروں گا, ریئلی ان شاء اللہ, چلیں یہ تو اناؤنسمنٹ ہو گئی, اور یہی ایکچولی میں کہنا چاہ رہی تھی کہ جب آپ جیسے لیجنڈ ہوں جن کے پاس اتنا ہر طرح سے ایکسپیرینس ہے, تو پھر میرے خیال میں ایک جو ہے آپ خود لاہور میں فلمیں بن رہی ہیں, سعید نور صاحب بنا رہے ہیں, پرویز کلیم صاحب بنا رہے ہیں, فیصل بخاری صاحب بنا رہے ہیں, شان صاحب فلم بنا رہے ہیں اور بنا چکے ہیں, ایک ان کی فلم ان شاء اللہ بھی ریلیز ہونے والی ہے, شان صاحب کی ذرار ریلیز ہونے والی ہے الحمد للہ, بڑی اچھی فلم انہوں نے بنائی ہے, اور پھر کامران لاشاری صاحب کے جو بیٹے ہیں بلال لاشاری, انہوں نے مولا جٹ بنائی ہے, لیکن اس میں بھی کراچی کے آرٹسٹ ہیں میرے خیال میں, پڑھ کراچی کے آرٹسٹ ہیں, آرٹسٹ کراچی سے یا لاہور سے, آرٹسٹ پاکستان کے ہیں, سب سے بڑے آرٹسٹ سلطان رائے صاحب تھے, بالکل پنجاب کے, وہ پنڈی سے تھے, وہ پنڈی پنجاب کا تھا نا, ہمیں یہ اختلاف ہے, میں اس وقت وہ کر رہی ہوں کہ سندھی پنجابی والا, ایکچولی میں کہہ رہی ہوں کہ بھائی یہاں بھی سٹارٹ ہو اچھے سارا ڈھیر سارا کام, اور جو ہے بہت زیادہ جو ہے پاکستان فلم انڈسٹری اسی طرح گرو کرے جیسے ایک وقت میں بہت زیادہ تھی, اور آئی تھنک بہت اب جو نئے لوگ ہیں بہت زیادہ کام کر بھی رہے ہیں, اور امید ہے کہ آپ جو ہے اب نئے لوگوں کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا, سبھی کے ساتھ کیے کام, سارے ہی اچھے ہیں, برا کوئی ہے ہی نہیں, اپنی اپنی طریقے سے, مجھے پتا کیا پتا ہے, ہر روز نئے آرٹسٹ آتے ہیں اور ایک دن وہ سپر اسٹار بن جاتے ہیں, بے شک جتنے بھی آرٹسٹوں میں نے نام لیے ہیں پہلے دن تو یہ نئے تھے نا, ایسے ہی کسی نہ کسی ڈائریکٹر کے ساتھ کام کیا اور وہ پھر ایک مقام مل گیا, پھر کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے گڈ لک ہوتی ہے کہ ایک فلم ایسی ہٹ ہو جاتی ہے جس میں لوگ کہتے ہیں کہ یار اب اسی کو لینا ہے, پھر ٹرینڈ چل پڑتا ہے, تو ایسے جتنے ہمارے آرٹسٹ کام کر رہے ہیں آج نئے ہیں کل وہ سپر اسٹار ہوں گے, اور بہت بہت شکریہ پپو سمراٹ صاحب آپ کا, آپ تشریف لائے, آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور جو ہے یہ موقع دیا مجھے آج آپ کے ساتھ بیٹھنے کا, اور جو ہے آپ کی اتنی جو ہے وہ باتیں سنی, اور کچھ ایسی وہ پرانی یادیں جو ہے نا وہ بھی تازہ ہو گئی, اور امید کرتے ہیں کہ اسی طرح جو ہے پاکستان فلم انڈسٹری جو ہے وہ دن دگنی رات چگنی ترقی کرے, اور آپ جیسے لوگ جو ہیں ان سے ہمیں سیکھنے کا موقع ملے, تھینک یو گائز, اور امید ہے کہ آپ سب جو ہیں وہ بہت لائک کریں گے ویڈیو کو بہت زیادہ, اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا, اور شیئر بھی کر دیجیے گا, اور جو لوگ چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, بیل آئکن دبانا مت بھولیے گا, دیکھتے رہیے فنڈامنٹل.